आयत नंबर 141 से 159 तक तिलावत की सआदत हासिल हुई। तो इनका तर्जुमा जो है, पिछले जो आयात हम पढ़ चुके हैं, पिछले असबाब उनसे मिलता जुलता है। मुश्किल नहीं है, आसान है। कज़्ज़बत समूद मुरसलीन, जुटलाया समूद ने अलमुरसलीन, भेजे हुए अफराद को, यानी अल्लाह ताला के रसूलों को। इज़ क़ाल लहुम, जब कहा, लहुम उनसे, अखूहुम उनके भाई, सालिहुन सालिह ने, अला तत्तकून, क्या तुम सब नहीं डरते। इन्नी लकुम, बेशक मैं तुम्हारे लिए, रसूल एक रसूल हूँ, अमीन अमानतदार। फत्तकुल्लाह, तो तुम सब डरो अल्लाह से, वातिऊन, और मेरा कहना मानो, मेरी इताअत करो। वमा असअलुकुम, और मैं सवाल नहीं करता तुमसे, अलैहि इस बात पे, मिन अजरिन, उजरत का। इन अजरिया, नहीं है मेरी उजरत, इल्ला अला रब्बिल आलमीन, मगर रब्बुल आलमीन के ज़िम्मे। मेरी उजरत जो है रब्बुल आलमीन के ज़िम्मे है। अतुतरकूना, अतुतरकूना क्या, तुतरकूना, तुम सब छोड़ दिए जाओगे, तुम सब तर्क कर दिए जाओगे, फी माहा होना, उन चीज़ों में जो यहाँ, आमिनीन सब अमन से है। क्या तुम सब छोड़ दिए जाओगे यहाँ अमन में, फी जन्नातिन बागात में, व उयूनिन और चश्मों में, व ज़ुरूइन और खेतों में, व नखलिन और खजूरों में, तलउहा उनके खोशे, हदीमुन नर्म नाजुक है। खेतों में, खजूरों में, जिनके खोशे जो है नहायत ही मुलायम है, नर्म नाजुक है। वतनहितूना, और तुम सब तराशते हो, मिनल जिबाल पहाड़ों से, बुयूतन घर, फारिहीन सब इतराते हुए। फत्तकुल्लाह, तो तुम सब डरो अल्लाह से, वातिऊन, और मेरा कहना मानो, वला तुतीउ, और तुम इताअत ना करो, अमरल मुसरिफीन, हद से बढ़ने वालों के हुक्म की। अल्लज़ीन युफ़सिदून, वो लोग जो फसाद मचाते हैं, फिल अर्ज़ ज़मीन में, वला युस्लिहून, और वो इस्लाह नहीं करते। क़ालू, उन सब ने कहा, क़ालू, उन सब ने कहा, यानी सालेह अलैहिस्सलाम की बात के जवाब में उन लोगों ने कहा, इन्नमा अंत, बेशक तू ही, मिनल मुसहरीन, सहरज़दा में से है, यानी जादू किए हुए में से हो, यानी तुम उन अफराद में से हो जिन पे जादू किया गया है। मा अंता, नहीं है तू, इल्ला बशर, मगर एक इंसान, मिथलुना हमारे जैसा। फ़अति बि आयतिन, तो आप लेके आ जाइए कोई निशानी, इन कुंता, अगर आप हैं, मिनस सादिकीन, सच्चों में से। क़ाला, उसने कहा, हाज़ी नाक़तुन, ये ऊँटनी है, लहा शिरबुन, इसके लिए पानी पीने की बारी है, वलकुम शिरबु यौमिन, और तुम्हारे लिए पानी पीने की बारी होगी एक दिन, मालूमिन मुकर्रर। वला तमस्सूहा, और तुम सब हाथ न लगाना इसे, बिसुइन, किसी बुराई से, फयाखुदकुम, वरना पकड़ लेगा तुम्हें, आज़ाब यौमिन अज़ीम, अज़ाब यौमिन अज़ीम, एक बहुत बड़े दिन का। फ़अक़रूहा, तो उन सब ने खोंचे काट डाली उसकी, फ़अस्बहू, फिर वो सब हो गए, नादिमीन, शर्मिंदा होने वाले। फ़अख़ज़हुमुल अज़ाब, तो पकड़ लिया उन्हें आज़ाब ने। इन्न फ़ी ज़ालिका, बेशक इसमें, लआयतन, यकीनन एक निशानी है। वमा काना, और नहीं है, अक्सरुहुम, उनमें से अक्सर लोग, मुमिनीन, ईमान लाने वाले, उनमें से अक्सर लोग ईमान लाने वाले नहीं थे। वइन्न रब्बका, और बेशक आपका रब, लहुवल अज़ीज़ु, यकीनन वही नहायत गालिब है, और रहीम, बहुत रहम करने वाला है। ये इन आयत का तर्जुमा है जो आप सबके सामने बयान कर दिया। उम्मीद करता हूँ तर्जुमे की समझ आ गई होगी। अब मुफस्सिरीन ने जो तफसीर बयान की है वो आपके सामने पेश करेंगे। तो जैसा कि आप सबके इल्म में है कि तसल्ली का मज़मून जो है वो बयान किया जा रहा है। कल के सबक में कौम आद का जिक्र हुआ। अब आज जो है कौम समूद का तज़किरा है, जो है सालेह अलैहिस्सलाम की कौम थी। ये लोग जो है आद सानी भी कहलाते हैं। तो कौम आद के बाद कौम समूद ने बड़ी तरक्की की। ये भी साम इब्न नूह की औलाद में से सामी नस्ल के लोग थे।
ابراہیم علیہ السلام کا تعلق بھی اسی نسل کے ساتھ تھا۔ تو یہ جو ہے دنیاوی اعتبار سے نہایت ترقی یافتہ قوم تھی، ان کو دنیا کی ہر قسم کی آسائش حاصل تھی، تو یہ دنیا کو ہی سب کچھ سمجھتے تھے، آخرت پہ ایمان نہیں رکھتے تھے۔ مشرک اور دہریے تو سرے سے مواد کے منکر ہے، تاہم یہود و نصارہ کا نظریہ بھی درست نہیں ہے۔ قرآن مجید نے ایسے لوگوں کا نقشہ اس طرح کھینچا، یعلمون ظاہرا من الحیات الدنیا وهم عن الآخرۃ هم غافلون، کہ یہ لوگ دنیا کی ظاہری حالات کو تو نہایت اچھی طرح جانتے ہیں، سائنس اور ٹیکنالوجی میں بڑی ترقی کی ہے، بہت آگے جا چکے ہیں، لیکن آخرت کے معاملے سے بالکل غافل ہے۔ ان کو بالکل کچھ پتہ نہیں ہے کہ مرنے کے بعد بھی کوئی زندگی ہے، وہاں اس زندگی کا پورا پورا حساب دینا پڑے گا، اس کے بعد جزائے عمل کا مرحلہ آئے گا، ہر ایک کو اس کے اعمال کا پورا پورا بدلہ مل جائے گا۔ تو یہاں پہ فرمایا گیا کذبت ثمود المرسلین، قوم ثمود نے اللہ تعالیٰ کے رسولوں کو جھٹلایا، یعنی انہوں نے اپنے رسول صالح علیہ السلام کی تکذیب کی۔ جیسا کہ میں بتا چکا ہوں کہ کسی ایک رسول کی تکذیب تمام رسولوں کے جھٹلانے کے مترادف ہے، تو اس لیے یہاں پہ جمع کا صیغہ استعمال ہوا، مرسل نہیں کہا گیا بلکہ مرسلین جمع کا صیغہ۔ اذ قال لهم اخوهم صالح، جب کہا ان کو ان کے بھائی صالح علیہ السلام نے، بھائی اس لیے کہ آپ اپنی قوم کے فرد تھے، انہی کی برادری اور خاندان سے تعلق تھا، اللہ تعالیٰ نے ان کے سر پر تاج نبوت رکھا، تو انہوں نے اللہ کا پیغام سنانا شروع کیا، اور قوم سے فرمایا الا تتقون، تم ڈرتے کیوں نہیں ہو، تم کفر شرک معاصی ناپ تول کی اخلاقی بیماری میں مبتلا ہو، مگر اللہ تعالیٰ کی گرفت سے بے خوف ہو چکے ہو، تو یاد رکھو انی لکم رسول امین، میں تمہاری طرف اللہ کا پیغام لانے والا امانت دار ہوں، میں اللہ کا ہر پیغام بغیر کسی کمی بیشی کے تم تک پہنچانے پہ مامور ہوں، اس میں کوئی خیانت اور رعایت یا طرفداری نہیں کرتا، فاتقوا اللہ واطیعون، اس لیے اللہ سے ڈرو اور میری اطاعت کرو، میری بات مانو، اللہ کے ساتھ کسی کو شریک مت بناؤ، وَاعْبُدُوا اللَّهَ مَا لَكُم مِّنْ إِلَٰهٍ غَيْرُهُ، عبادت صرف اللہ کی کرو، اس کے علاوہ تمہارا کوئی معبود نہیں ہے۔ آپ نے قوم سے یہ بھی فرمایا کہ میں تم تک اللہ کا پیغام بے لوث پہنچا رہا ہوں، وَمَا أَسْأَلُكُمْ عَلَيْهِ مِنْ أَجْرٍ، میرا معاوضہ تو میں تم سے اپنے کام کا کوئی معاوضہ طلب نہیں کرتا، کیونکہ ان اجریہ الا علی رب العالمین، میرا معاوضہ جو ہے وہ تو تمام جہانوں کے پروردگار کے ذمہ ہے، یہی بات تمام انبیاء نے کہی ہے۔ تو بہرحال اللہ اکبر کبیرہ، اتترکون فیما ہاہنا آمنین، کیا تم سمجھتے ہو کہ تم یہاں اسی طرح امن میں چھوڑ دیے جاؤ گے، ٹھیک ہے ہمیشہ اسی طرح خوشحالی کی زندگی بسر کرتے رہو گے، تمہیں کبھی سوال نہیں آئے گا۔ فرعون بھی تو یہی کہتا تھا میں سب پہ غالب ہوں، میری سلطنت کو کبھی زوال نہیں آئے گا۔ عام طور پہ ملوک مشرکین کا یہی ذہن ہوتا ہے، تو انہیں آخرت کی فکر نہیں ہوتی، اگر وہ لحظہ بھر کے لیے خیال کریں کہ اگر آج خوشحال ہے تو کل کو بدحال بھی ہو سکتا ہے، تو وہ غرور، تکبر، ظلم اور ستم سے باز آ جائیں گے، مگر اس طرف تو ان کا دھیان ہی جاتا نہیں ہے۔ تو بہرحال حضرت صالح علیہ السلام نے کہا کیا تم اسی طرح یہاں امن میں رہو گے، فی جنات و عیون، تمہارے باغات اور ان کو سیراب کرنے والے چشمے اور نہریں اسی طرح رہیں گے، اور کیا تم اس خام خیالی میں مبتلا ہو کہ وزروع ونخل طلعها ہضیم، کہ جن کے خوشے یہ تمہاری کھیتیاں جو ہے اور کھجوریں جو ہے اسی طرح لہلہاتی اور پاراور ہوتی رہیں گی، کھجوروں کے وہ درخت طلعها عظیم جن کے خوشے نہایت ہی نرم ہے، عظیم کا معنی ہوتا ہے نرم اور نازک، شیخ الہند رحمۃ اللہ علیہ اس کا معنی ملائم کرتے ہیں،
ظاہر ہے کھجور کے جب نئے شگوفے پھوٹتے ہیں تو وہ نہایت ہی نرم اور نازک ہوتے ہیں، ملائم ہوتے ہیں، کہ جب پھل بھی اچھی طرح آ جاتا ہے تو وہ اپنے وزن کی وجہ سے معمولی سا جھک بھی جاتا ہے۔ تو اس طرح یہ دونوں معنی درست ہے۔ کھجور کا درخت، کھجور کا جو خوشہ ہے، پھوٹنے سے لے کے پھل برداشت کرنے تک کے مختلف مراحل کی عربی زبان میں مختلف نام آتے ہیں۔ مثلا جب کھجور کا پھل یا خوشہ پھوٹتا ہے تو اس کو کفریون کہا جاتا ہے، اور اس کا اندرون حصہ اس وقت سفید ہوتا ہے تو عریض کہلاتا ہے، اور پھر جب پھل کی نمو پھل اس پہ آ جاتا ہے تو اس کو خلال کہتے ہیں، اور جب ذرا بڑا ہو جاتا ہے تو بلح کہلاتا ہے۔ اس طرح اس کے دانے جب بڑے ہو جاتے ہیں تو اسے بصر کہتے ہیں، جب ان میں زردی آ جاتی ہے تو رطب بن جاتا ہے، اور آخر میں اگر کھجور خشک ہو تو تمر کہلاتی ہے۔ تو یہ مختلف نام ہے۔ تو بہرحال صالح علیہ السلام نے قوم سے کہا کہ کیا تم سمجھتے ہو کہ تمہاری کھیتیاں اور کھجوریں اسی طرح بار آور ہوتی رہیں گی؟ کھجور کی درخت میں آواز نہیں آ رہی؟ آواز کے بارے میں ذرا کنفرم کر دیں، آواز کے بارے میں کنفرم کر دیں، آواز آ رہی ہے؟ اچھا، آواز لو ہے، ابھی بتائیں آواز آواز کیسی ہے؟ اب آواز ٹھیک ہے؟ جی، تو میں یہ کہہ رہا تھا کہ کھجور کے درخت میں اللہ تعالیٰ نے عجیب اور غریب حکمت رکھی ہے۔ اس میں نر بھی ہوتا ہے، مادہ بھی ہوتا ہے۔ مادہ درخت کا خوشہ نکلنے والا حصہ بند سا ہوتا ہے، جیسے دو جوتے آپس میں ملے ہوئے ہو۔ جب مذکر درخت کا بور جو ہے مادہ درخت کے مذکورہ حصے پہ پڑتا ہے تو اس سے پیوندکاری ہو کے پھل اچھا آتا ہے۔ اگر نر درخت کا بور مطلوبہ جگہ تک نہ پہنچ سکے تو پھل ناقص رہ جاتا ہے۔ تو یہ عرب اور دوسرے گرم ممالک میں یہ نہایت ہی مفید کارآمد اور دیر تک چلنے والا پھل ہے، جو بیک وقت بطور پھل بھی استعمال ہوتا ہے، خوراک کے استعمال بھی ہوتا ہے، خوراک کے طور پہ بھی استعمال کیا جاتا ہے۔ یہ سندھ کے آس پاس رہنے والے لوگ جہاں پہ کھجوریں وغیرہ رہتی ہیں ان کو اس بارے میں زیادہ معلوم ہوگا۔ تو بہرحال قوم سمود کے پاس کھجوروں کے بکثرت باغات تھے، جس کی وجہ سے وہ بڑے خوشحال لوگ تھے۔ تو انہوں نے اپنی قوم کو یہ بھی یاد دلایا وَتَنْحِتُونَ مِنَ الْجِبَالِ بُيُوتًا فَارِهِينَ، کہ تم تراشتے ہو پہاڑوں میں پر تکلف مکانات۔ جیسا کہ میں نے آپ کو بتایا قوم عاد کی طرح قوم سمود بھی فن تعمیر کے ماہر تھی۔ یہ لوگ بھی پہاڑوں کو تراش تراش کے ان کے اندر نہایت ہی خوبصورت ڈیزائن کے مکانات تعمیر کرتے تھے۔ تو فرمایا یہ تمام آسائشیں دائمی نہیں ہے، یہ کسی وقت بھی ختم ہو سکتی ہے، لہذا حقیقت کو سمجھنے کی کوشش کرو۔ فاتقوا اللہ واطیعون، اللہ تعالیٰ کی گرفت سے ڈر جاؤ اور میری بات مانو، میں تمہیں سچی بات بتاتا ہوں۔ دنیا کی خوشنمائی سے نکل کے آخرت کی فکر کرو کہ اسی میں تمہاری بہتری ہے۔ یہ دنیا اور اس کی تمام رونقیں جلد ہی ختم ہو جائیں گی، تمہاری موت کے بعد ایک دائمی زندگی شروع ہونے والی ہے، جہاں تمہاری یہ باغات، محلات، آرام اور آسائش کی کوئی چیز کام نہیں آئے گی، اور تم اللہ تعالیٰ کی گرفت سے بچ نہیں سکو گے۔ صالح علیہ السلام نے قوم کو خبردار بھی کیا وَلَا تُطِيعُوا أَمْرَ الْمُسْرِفِينَ، کہ اسراف کرنے والوں کی بات کو مت مانو۔ قوم عاد کے بارے میں بھی بیان ہو چکا کہ بڑے مسرف تھے، فضول خرچ تھے۔ تو بتایا کہ مصرف لوگ وہ ہے الذین یفسدون فی الارض، جو کہ زمین میں فساد برپا کرتے ہیں، ولا یصلحون، اصلاح نہیں کرتے۔ ظاہر ہے کہ اصلاح معاشرت تو نیکی کے ذریعے ہوتی ہے، غریبوں کی مدد کرنے سے ہوتی ہے، عدل انصاف سے ہوتی ہے، نہ کہ فضول خرچی سے، شراب نوشی کے ذریعے، جوا بازی کے ذریعے۔ یہ تمام برے کام جو ہے یہ فساد کی بنیاد بنتے ہیں۔
इमाम बेज़ावी रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं कि खुदावंद अल्लाह ताला के कवानीन की खिलाफ वर्जी करना ही ये फसाद फिल अर्द है। मुशरिक काफिर और मुनाफिक किस्म के लोग फसाद फिल अर्द के मुर्तकिब होते हैं। सालेह अलैहिस्सलाम ने भी यही बात की कि मुशरिकों की बात ना मानो, वो खुदा का कानून तोड़ के जमीन में फसाद का मौजब बनते हैं, लहू लाभ रसूमात बद और बिदात को फरोग देते हैं, फोटोग्राफी को जिंदगी का ओढ़ना बिछोना बना लेते हैं। हालांकि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमान है, लान अल्लाहुल मुसव्विरीन, मुसव्विरों पर अल्लाह ताला की लानत बरसती है। ये इसराफ ही तो है और यही फसाद फिल अर्ज है। सूरह आराफ में शुएब अलैहिस्सलाम की ये अल्फाज भी है जो उन्होंने अपनी कौम से कहे, वला तुफसिदू फिल अर्ज़ बाद इस्लाहिहा, कि लोगों जमीन में अमन कायम हो जाने के बाद उसमें फसाद मत फैलाओ। तो यहाँ पे सालेह अलैहिस्सलाम ने कौम को इसराफ और जमीन में फसाद फैलाने से मना किया। अब इस तकरीर के बाद अगली आयत में कौम वालों ने क्या जवाब दिया। आपका पैगाम हक सुन के इसको तस्लीम करने के बजाय निहायत ही मुतकब्बिराना तरीके से कौम ने जवाब दिया, क़ालू इन्नमा अंत मिनल मुसहहरीन, वो कहने लगे तू तो शहरज़ादा लोगों में से है। ये इल्ज़ाम सिर्फ कौम समूद में ही नहीं लगाया बल्कि दूसरे बाज़ अंबिया को भी यही कहा गया। हज़रत मूसा और हारून अलैहिस्सलाम के बारे में भी यही कहा गया कि ये जादूगर है। कुरैश मक्का ने अहले ईमान को खिताब करके कहा, इन तत्तबिऊन इल्ला रजुलन मसहूरा, कि तुम तो शहरज़ादा आदमी का इत्तिबा करते हो, उस पर तो किसी ने जादू किया हुआ है और ये आदमी बहकी बहकी बातें करता है, नाऊज़ु बिल्लाह मिन ज़ालिक। तो जब मुश्रिकीन ने शक्कुल कमर का मौजज़ा देखा तो कहने लगे सिहरुम मुस्तमिर, ये तो चलता हुआ जादू है। करते थे अब भी ये शख्स करता है। इसी तरह सालेह अलैहिस्सलाम को भी कहा कि ये तो मुसहरीन में से है, इसको जादू हुआ है, कि तेरे ऊपर किसी ने जादू किया है जिसकी वजह से तुम्हारी अक्ल खराब हो गई है, नाउज़ु बिल्लाह मिन ज़ालिक। फिरौन की तरह वो भी अपनी कारगुजारी को ही अक्लमंदी समझते थे। फिरौन ने अपनी कौम को इसी तरह वर्गलाया था कि मूसा अलैहिस्सलाम तो तुम्हें गुमराह कर रहा है, वमा अहदीकुम इल्ला सबील ar-रशाद, मगर मैं तुम्हें ठीक रास्ता बतला रहा हूँ। हमारे आबा व अजदाद बिल्कुल ठीक थे, उनका तौर तरीका भी दुरुस्त था, हम उसी के पाबंद हैं। मूसा अलैहिस्सलाम और उसके हवारी बहक गए जो अजीब व गरीब बातें करते हैं जो हमने अपने बड़ों से कभी नहीं सुनी। तो बहरहाल कभी उन्होंने काहिन कहा, कभी शायर कहा, कभी शहरज़ादा कहा। और समूद ने साले अलैहिस्सलाम पे ये भी एतराज किया, कहने लगे मा अंत इल्ला बशरुम मिस्लुना, कि तू तो हमारे जैसा ही इंसान है, तुम्हें हम पे कौन सी फौकियत हासिल है जो तुम नबूवत और रिसालत का दावा कर रहे हो। यह हकीकत है कि मादा परस्त लोग हकीकत को पाए बगैर सिर्फ ज़ाहिरी सूरत को देखकर उल्टा सीधा फैसला करते हैं। शाह वलीउल्लाह मुहद्दिस देहलवी रहमतुल्लाह अलैह ने अल-फौज़ुल कबीर में लिखा है कि अक्सर कुफार और मुशरिकीन ने बशरियत को रिसालत के मुनाफी समझ के ही रिसालत और नबूवत का इनकार किया। और हकीकत को नहीं समझते थे ये लोग, कहते थे कि ये रिसालत का दावेदार भी हमारी तरह खाता पीता है, हमारी तरह इसके भी बाल बच्चे हैं, बाजारों से सौदा खरीदता है, तो हम इसको कैसे ही मान लें। लेकिन हकीकत ये है कि लवाजिमात बशरियत नबूवत और रिसालत की हरगिज मुनाफी नहीं है। अल्लाह ताला इंसानों में से ही रसूल और नबी मुंतखब करता है, मगर इनके कल्ब और दिमाग को कमाल हासिल होता है और उनकी रूहानियत ऐसी बेमिसाल होती है जो आम इंसानों के लिए मुमकिन नहीं है। अल्लाह ताला ने खुद खातमुन नबीय्यीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जुबान से कहलवाया, कुल इन्नमा अना बशरुम मिस्लुकुम यूहा इलैया, आप कहते हैं कि मैं भी तुम्हारी तरह इंसान हूँ, अलबत्ता फर्क ये कि मुझ पे वही की जाती है, तुम पे वही नहीं की जाती। लेकिन ये वही का नुज़ूल कोई मामूली चीज़ नहीं है, ये तो अल्लाह ताला का खास इंतखाब होता है।
اللہ تعالیٰ ہر انسان کی استعداد اور صلاحیت کو خوب جانتا ہے، وہ یہ بھی جانتا ہے کہ رسالت کے لائق کون ہے۔ تو بہرحال قوم ثمود نے صالح علیہ السلام کی ظاہری شکل و صورت دیکھ کے آپ کی رسالت کا انکار کر دیا اور حقیقت کو نہ پا سکے۔ کہنے لگے کہ تو ہماری جیسا آدمی ہے، ہماری برادری اور قوم کا جانا پہچانا ہے، ہم تجھے کیسے رسول مان لیں؟ مشرکین مکہ بھی کہتے تھے کہ ابو طالب کے یتیم بتیجے کو ہم کیسے رسول مان لیں۔ لولا نزل هذا القرآن على رجل من القريتين عظیم، یہ قرآن مکی اور طائف کی بستیوں میں سے کسی صاحب حیثیت آدمی پہ کیوں نہ اترا؟ یہاں بڑے بڑے سردار، ابو الحکم وغیرہ موجود ہے، عقل مند لوگ، صاحب حیثیت لوگ ہیں۔ اللہ تعالیٰ نے اگر کسی کو نبی بنانا تھا ان میں سے کسی کو بناتا۔ یہ تو ہماری عقل اور فکر سے باہر ہے کہ وہ صلی اللہ علیہ وسلم کو رسول ماننے کے لیے تیار نہیں ہے۔ تو سورت پرست ان کی سوچ اسی حد تک ہوتی ہے۔ پہلے تو قوم سمود نے صالح علیہ السلام کا بشریت کی بنا پہ انکار کیا، پھر کہنے لگے فَأْتِ بِآیَةٍ إِن كُنتَ مِنَ الصَّادِقِينَ، اگر تو سچا ہے تو کوئی نشانی جو ہے وہ لے کے آ جاؤ، اور نشانی بھی ایسی ہو جو ہم خود طلب کریں۔ یہ لوگ سنگ تراش تھے، پتھروں کو تراشتے تھے، پتھروں سے ان کو خاص تعلق تھا، تو انہوں نے نشانی بھی ایسی طلب کی۔ کہنے لگے اس سامنے والی چٹان سے ایک اونٹنی نکال کے دکھائے۔ اس وقت بہت سے لوگ جمع تھے۔ صالح علیہ السلام نے نماز پڑھی اور بارگاہ رب العزت میں دعا کی، چنانچہ تمام لوگوں کے سامنے چٹان میں سے اونٹنی پیدا ہوئی اور پھر اس نے بچہ بھی جنم دیا۔ یہ بہت لمبی چھوڑی اونٹنی تھی۔ ابو موسیٰ اشعری رضی اللہ تعالی عنہ ابو موسیٰ اشعری رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی روایت میں آتا ہے کہ میں نے وہ مقام دیکھا ہے جس جگہ صالح علیہ السلام کی اونٹنی بیٹھتی تھی۔ یہ جگہ 90 فٹ مربع ہے۔ اللہ تعالیٰ نے اپنی قدرت کاملہ سے یہ نشانی دکھائی۔ اونٹنی ادھر ادھر گھومتی پھرتی تھی، دوسرے جانور اسی کی شکل و صورت سے گھبراتے تھے۔ تو بہرحال جب وہ اونٹنی چٹان سے برآمد ہو گئی تو اللہ کا حکم ہوا قال هذه ناقۃ لها شرب ولکم شرب یوم معلوم، کہ صالح علیہ السلام نے کہا کہ یہ اونٹنی ہے جو تم نے طلب کی ہے، لہا شرب ولکم شرب یوم معلوم، اس کے لیے پانی پینے کی باری ہے اور تمہارے لیے بھی پانی پینے کی باری ہے ایک مقررہ دن پہ۔ ایک دن چشمے سے یہ اونٹنی پانی پیا کرے گی اور دوسرے دن تم اپنے جانوروں کو سیراب کیا کرو گے۔ چنانچہ دن مقرر کر لیے گئے، ایک دن اکیلی اونٹنی پانی پیتی تھی اور دوسرے دن باقی جانور۔ تو اس آیت سے بعض مفسرین نے یہ مسئلہ نکالا کہ اگر کسی چیز میں بعض لوگوں کا اشتراک ہو تو آپس میں باریاں مقرر کی جا سکتی ہیں۔ مثلا اگر کسی کا کوئی مشترکہ ہے تو پانی نکالنے کے لیے دن مقرر کیے جا سکتے ہیں۔ سواری ہے یا اسی طرح دودھ والا کوئی جانور ہے تو اس میں باریاں مقرر کی جا سکتی ہے۔ تو یہ سلسلہ کافی عرصے تک چلتا رہا۔ اسی اثنا میں بعض لوگوں کو یہ خیال پیدا ہوا کہ یہ اونٹنی ہمارے لیے عذاب بن چکی ہے، اس سے دیکھ کے ہمارے جانور ڈر جاتے ہیں اور پھر یہ ایک دن اکیلی سارا پانی پی جاتی ہے، اس سے کسی طرح چھٹکارا حاصل کرنا چاہیے۔ اور صالح علیہ السلام نے لوگوں کو خبردار کر دیا تھا لا تمسوا بسوء، لوگوں اس اونٹنی کو برائی کے ساتھ مت چھونا، اس کو بری نیت سے ہاتھ نہ لگانا، نہ اس کو زخمی کرنا، اگر ایسا کرو گے فَيَأْخُذَكُمْ عَذَابُ يَوْمٍ عَظِيمٍ، تو تم کو بڑے دن کا عذاب پکڑ لے گا، تم اللہ تعالیٰ کی گرفت میں آ جاؤ گے۔ اگر بڑے دن سے مراد قیامت کا دن ہے جب ثواب اور عذاب کا فیصلہ ہوگا، مگر جس دن کسی قوم پہ عذاب آیا اس کے لیے وہ بھی برا دن ہوتا ہے۔ تو صالح علیہ السلام نے قوم کو خبردار کیا کہ اس اونٹنی سے تعرض کر کے کہیں خدا کے عذاب میں مبتلا نہ ہو جانا۔ سورہ نحل میں آتا ہے وَكَانَ فِي الْمَدِينَةِ تِسْعَةُ رَهْطٍ يُفْسِدُونَ فِي الْأَرْضِ وَلَا يُصْلِحُونَ، یہ شہر میں غنڈہ قسم کے 9 آدمی تھے جن کا کام ہی فتنہ اور فساد کرنا تھا، وہ معاشرے میں اصلاح نہیں چاہتے تھے۔ تو اس اونٹنی کو راستے سے ہٹانے کے لیے ان بدماشوں کی خدمات حاصل کی گئی۔
फ़अक़रूहा, तो उन्होंने उसके पाँव काट डाले। जब ऊँटनी गिर पड़ी तो तमाम साथियों ने मिल के उसके टुकड़े टुकड़े कर दिए। ऊँटनी का बच्चा भी साथ था। माँ को कत्ल होते देखकर उसने एक खौफनाक चीख मारी और फिर उसी चट्टान में वो गायब हो गया जहाँ से ऊँटनी बरामद हुई थी। ऊँटनी के कत्ल पे सालेह अलैहिस्सलाम ने कौम को सख्त सरजनिश की और अजाब की आमद की पेशगोई की। सालेह अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि तुम्हें 3 दिन की मोहलत दी गई है, उसके बाद तुम पे सख्त अजाब आने वाला है। ये जान के फासबाहू नादिमीन, कौम के लोग जो है सख्त पशेमान हुए कि वो क्या कर बैठे। ये पशेमानी जो है तौबे वाली नहीं थी, बल्कि गलत काम करने की सिर्फ नदामत थी। उनकी अकड़ जो है वो बदस्तूर कायम थी। जब 3 दिन गुजर गए, फाखज़हुमुल अज़ाब, तो उनको आज़ाब ने पकड़ लिया। नीचे से जलजला आया, ऊपर से सख्त किस्म की चीख आई, जिससे उस कौम के सारे पूरा जो कस्बा था वो मलियामेट हो गया। जलजले से उनकी इमारत तबाह हो गई, कुछ उनकी नीचे दब के गिर पड़े और बाकियों के चीख की वजह से जिगर पड़ गए और वो सारे के सारे हलाक हो गए। सिर्फ तकरीबन 400 के करीब अफराद बाकी बचे जो सालेह अलैहिस्सलाम पे ईमान ला चुके थे। फिर उनको हुक्म हुआ कि वहां से चले जाए। चुनांचे सालेह अलैहिस्सलाम ने अली ईमान को लेके उस जुड़ी हुई बस्ती से निकल गए। तो अल्लाह ताला ने सालेह अलैहिस्सलाम की कौम का वाकया बयान करने के बाद फिर नसीहत वाली बात दोहरा दी। इन नफी ज़ालिका लआया, इस वाकये में तमाम लोगों के लिए निशानी है, चाहे मक्के के रहने वाले हैं या दुनिया के किसी खित्ते से ताल्लुक रखने वाले हैं। सबको जान लेना चाहिए कि अल्लाह के नाफरमानों का क्या हश्र होता है। इन तबाहशुदा कौमों की इमारत के खंडरात बोल बोल के दर से इबरत जो है वो हमें दे रहे हैं कि दो देखो, अल्लाह के नबियों की नाफरमानी ना करना, वरना तुम्हारा हशर भी इसी तरह होगा। इन तमाम तंबीहात के बावजूद अल्लाह ताला ने फरमाया वमा कान अक्सरुहुम मुमिनीन, कि अक्सर लोग ईमान कबूल नहीं करते। तौहीद को मानने वाले बहुत कलील लोग होते हैं। आज भी दुनिया भर में देख लें, दुनिया का 3/4 हिस्सा जो है वो काफिर और मुशरिक है, जबकि तौहीद को मानने वाले बहुत कम अफराद हैं। चौथा या पांचवा हिस्सा होगा। वही रब्बक लहुवल अज़ीज़ुर रहीम, बेशक तेरा परवरदिगार कमाल कुदरत का मालिक है, वो जब चाहे गिरफ्त कर दे और सजा दे दे। वो इंतहाई मेहरबान भी है कि अपने बंदों की नहायत ही खतरनाक हालात में भी हिफाजत करता है, उनको सीधा रास्ता दिखाता है। चुनांचे अल्लाह ताला ने सालेह अलैहिस्सलाम को और आपके साथियों को उस अजाबज़दा बस्ती से चले जाने का हुक्म दिया और आप वहां से हज़र मौत की तरफ चले गए। अल्लाह ताला हम सबको अमल की तौफीक अता फरमा दे। व आखिर दावाना अनिल हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन।